تو اس لیے میں کشمیر کے ساتھ ہوں، میں ہر ظالم کے خلاف ہوں، مظلوم کے ساتھ ہوں. بات کشمیر کی نہیں ہے، بات انسانیت کی ہے. دنیا کے کسی کونے میں بھی ظلم ہوگا، ہم پاکستانی، ہم مسلمان ان کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائیں گے ظلم کے خلاف. اور صرف ظلم مسلمانوں پہ کیوں ہو رہا ہے؟ اصل سوال پوچھنے والا یہ ہے یونائٹیڈ نیشن اور بڑوں سے کہ مسلمانوں پہ ظلم کیوں ہو رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو ہم سب کو ہوشیار ہو جانا چاہیے، ہم سب کو ایک قوم بننا چاہیے. جب تک ہم ایک بات یاد رکھنا میری جان، جب تک ایک قوم نہیں ہوں گے یہ لوگ ہم پہ اسی طرح ظلم کرتے رہیں گے. ہم نے ایک قوم بننا ہے. میں بڑا کریڈٹ دینا چاہوں گا پرائم منسٹر صاحب کو جنہوں نے دنیا میں آواز پھیلائی، اور خاص طور پہ جن کا بہت اہم رول ہے، شاہ محمود قریشی صاحب، ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہے جس کو بڑی اچھی طرح انہوں نے کیا ہے. تھینک یو سو مچ. اسی طرح ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے رہنا. تھینک یو. بہت بہت شکریہ.